بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویلکم ٹو fasihieducators ڈیلی حدیث. ہم سے قبیصہ نے بیان کیا، انہوں نے کہا ہم سے سفیان نے بیان کیا، ان سے ابن ابی نجی نے، اور ان سے مجاہد نے، ان سے عبد الرحمن بن ابی لیلہ نے، اور ان سے علی رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان قربانی کے جانوروں کے جھول اور ان کے چمڑے کو صدقہ کرنے کا حکم دیا تھا جن کی قربانی میں نے کر دی تھی. Narrated Ali, Allah's apostle, ordered me to give in charity the skin and the covering of Budn which I had slaughtered. Thanks for watching. Please subscribe our channel Fussy Educators.